سے آپ بات کریں ادھر سے کسی کا نمبر لے لیں بس. یونیفارم از آور کلچر. میرے اوپینین میں تو میں یہی کہوں گی کہ یونیفارم ہونا چاہیے. روز روز کپڑے چینج کر کے آنا بہت بڑا جھنجھٹ ہے. اچھا لگتا ہے یونیفارم. سب سے بڑی اس کا فائدہ یہ ہے کہ پتہ چلے گا اسٹوڈنٹس کون ہیں اور باہر کے آئے ہوئے لوگ کون ہیں. اتنا بڑا جو اسکینڈل بنا تھا اس طرح کے اسکینڈلس بھی نہیں بنیں گے پھر اگر یونیفارم ہوگا تو. سال 2020 سے یعنی یونیفارم کا اجرا ہوگا اور لڑکے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ یونیفارم میں آئیں گے. اب بات یہ ہے کہ ان کو کامن اسٹینڈرڈ میں لانے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ لباس کا ہونا لازمی نہیں ہے. یہاں بلوچستان یونیورسٹی جو مادر حلمی ہے مختلف علاقوں سے مختلف معاشرے کے لوگ یہاں پہ آ جاتے ہیں, تو اس میں یہ ہوتا ہے کلاس سسٹم ایک ایسا سسٹم ہوتا ہے. یہاں پہ کوئی امیر کوئی غریب ہر قسم کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں, تو یونیفارم پہننے سے ایک یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو کلاس سسٹم ہے وہ کسی حد تک میں کہتا ہوں کہ سب ہی اکول ہو جائیں گے اور ایک بہترین جو ہے ایجوکیشنل ماحول جو ہے ان کو پرووائڈ کیا جا سکے گا. بہت سی دنیا میں ایسی یونیورسٹیز ہیں جہاں پر جو طلبہ طالبات ہیں وہ کلر کپڑوں میں جاتے ہیں. بہت کم ایسی یونیورسٹیز ہیں جہاں پر طلبہ طالبات یونیفارم میں جاتے ہیں. تو میں یہ اس فیصلے کے حق میں نہیں ہوں. یہ فیصلہ اس طرح یونیفارم کا نہیں ہونا چاہیے تھا یہاں پر.